बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जियो पर शाहज़ेब खानज़ादा इस वक्त भी फेफड़ों का जोर लगा के और अल कादिर केस के ख़िलाफ़ माहौल बनाने और बयानियाँ बनाने में मसरूफ़ थे। शाहज़ेब खानज़ादा ने इद्दत केस में भी घटिया किरदार अदा किया। इद्दत केस में उन्होंने ख़ावर मानिका का इंटरव्यू किया जब वो जबरी तौर पर गुमशुदा थे। जबरी गुमशुदगी के दौरान शाहज़ेब खानज़ादा ने उनका इंटरव्यू किया। तोशाखाना केस में भी वो बयानियाँ बनाते रहे, अल कादिर केस में भी वो बयानियाँ बनाते रहे, साइफ़र केस में भी वो बनाते रहे। जितने बयानिए शाहज़ेब खानज़ादा ने इमरान खान के ख़िलाफ़ बनाए वो सारे के सारे बयानिए गटर में गए हैं। हाँ, जियो को उसका फ़ायदा हुआ होगा, अरबों रुपए इश्तहारात की मद में आए होंगे, लेकिन ना तो आवाम के अंदर जियो समेत तमाम चैनल्स मिलकर भी इमरान खान के ख़िलाफ़ बयानियाँ बना सके हैं, ना ये कोई और इमरान खान को नुकसान पहुँचा सके हैं, बल्कि इमरान खान को तो इनके बयानियाँ ख़िलाफ़ बनाने से फ़ायदा ही हुआ है। लोगों के नज़दीक इमरान खान की के हक़ पर होने की इससे बड़ी गवाही कोई नहीं थी कि अगर जियो इमरान खान के ख़िलाफ़ खड़ा है, मीर शकील रहमान इमरान खान के ख़िलाफ़ खड़ा है, तो फिर ज़रूर इमरान खान ने पाकिस्तान के हक़ में कोई चीज़ की होगी, जिस वजह से जियो जो है वो मिल के कुछ कुव्वतों के साथ मिल के और इमरान खान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहा है। मतलब अब देखें 23 तारीख को फ़ैसला महफूज हो गया, 18 तारीख को यानी फ़ैसला महफूज हुए भी कोई 27 दिन हो गए हैं, और फ़ैसला महफूज होने के 27 दिन बाद भी, यानी जब पहली बार वो फ़ैसला सुनाया जाना था उस तारीख को गुजरे हुए भी 22 दिन हो गए हैं, लेकिन आज के दिन तक शाहज़ेब खानज़ादा जो है वो बयानियाँ बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इनके बयानिए गटर में जाएंगे, इनके मुंह पे आके लगेंगे। इनके इन बयानियों से इमरान खान को एक ज़रा बराबर भी नुकसान नहीं होगा, बल्कि इमरान खान को फ़ायदा होगा। लोगों के अंदर इमरान खान की पॉपुलैरिटी बढ़ती चली जा रही है, और लोगों को, पाकिस्तान के लोगों को पता है कि इमरान खान पर ये केसेस क्यों बनाए गए हैं, कौन है बनवाने वाला, मकसद क्या है बनवाने का। सारे मकासद इनके नाकाम हुए हैं। इमरान खान के ख़िलाफ़ ये जो कुछ करना चाहते थे कुछ भी इमरान खान के ख़िलाफ़ नहीं कर सके, और हर आने वाले दिन के साथ इमरान खान के दुश्मनों की, इमरान खान के मुखालफिन की, इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने वालों की, इस्तेमाल होने वाले चाबी वाले खिलौनों की, कठपुतलियों की नफ़रत पाकिस्तान के लोगों में बढ़ती चली जा रही है। अब आते हैं जनाब इस चीज़ के ऊपर कि इमरान खान साहब का 16 घंटे पहले एक बयान आया है। ये बयान ज़ाहिर है आज दिन में उन्होंने जो जेल में गुफ्तगू की थी वो है, लेकिन जब इमरान खान के ट्विटर से कोई चीज़ आती है तो उसकी बड़ी इंपॉर्टेंस होती है। और कल यानी जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो 16 जनवरी का तकरीबन आगाज़ हो गया होगा। तो 16 जनवरी को दिन 2 बजे जो मुज़ाकराती कमेटियाँ हैं दोनों साइडों की, पीटीआई और हुकूमत की, उनकी मुलाकात है। उससे पहले ये इमरान खान साहब का अहम पैगाम आया है, और इमरान खान साहब इसमें क्या कहते हैं? इमरान खान साहब कहते हैं कि जनाब, सबसे पहले तो कहते हैं कि मैं पूरी पार्टी को हदायत करता हूँ कि 8 फरवरी को यौम स्याह मनाया जाए। इसकी तैयारियां आज से शुरू की जाएं। जिस शख्स ने तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान और इलेक्शन छीनने की कोशिश की वो तारीख कब्रिस्तान में गुम है। ये घटिया किरदार, गलीज़, खबीस, नीच इंसान, इंतहाई मकरूह इंसान, काजी का जिक्र हो रहा है जिसने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया। और इमरान खान ने आज मेरी इत्तला है कि पार्टी पर इज़हार बरहमी की है कि 13 जनवरी का जो दिन था जिस दिन उस घटिया, मकरूह, नीच, गलीज़, गंदे इंसान ने बल्ले का निशान पीटीआई से छीना था, उस दिन उस घटिया इंसान के खिलाफ, उस नीच इंसान के खिलाफ तुम लोगों को प्रोटेस्ट करना चाहिए था, हाईलाइट करना चाहिए था, प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए थी कि उसने कैसे पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया। तुम लोगों ने 13 तारीख को कुछ नहीं किया, बहुत इज़हार बरहमी किया इमरान खान ने। इमरान खान बहुत नाराज़ हैं अपनी पार्टी की बाहर क़यादत से, जो इनका किरदार है चाबी वाले खिलौनों का, जो इनका मतलब एक घटिया किरदार है, जिस तरह से ये सौदेबाजी किए हुए हैं, बुज़दिल हैं, छुपे हुए हैं, डरे हुए हैं। तो इमरान खान बहुत इनसे नाराज़ हैं, मतलब किसी पॉइंट के ऊपर। आज भी देखें, आज जो सुबह जो इस्तग़ासा की समाअत थी उसकी तफसील मज़ीद भी आपके सामने रखूंगा, लेकिन कोई इनकी ना मरकज़ी क़यादत गई है, ना इनके एमएनएस गए हैं, ना इनके सेनेटर्स गए हैं। जो सबसे बड़ा इस वक्त तहरीक इंसाफ का केस है, 26 नवंबर का बेगुनाहों को जो मारा गया, जो गोलियां मारी गई, उस केस को परसू करने के लिए भी ये लोग नहीं गए। ये है इनकी हालत और इनकी हैसियत और इनकी औकात। तो इमरान खान ने कहा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर उस्मान राजा की मुद्दत भी कल ख़त्म हो रही है। ये देखना पड़ेगा कि कल ख़त्म हो रही है या कुछ दिन बाद ख़त्म हो रही है। बहरहाल होनी में है, जनवरी की कोई तारीख है। इमरान खान कहते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर उस्मान राजा की मुद्दत भी कल ख़त्म हो रही है। अगर आर्टिकल इस मुल्क में किसी पर लगना तो वो सिकंदर जब है उस पर लगना चाहिए, जिसने अवाम के मैंडेट को चोरी किया, और काजी फाइज ईसा ने इस इंतखाबी फ्रॉड को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। हमारा मकसद पाकिस्तान में शफाफ इंतखाबात, आइन और जमहूरियत की बहाली है। हम चाहते हैं कि मुल्क में जमहूरियत बहाल हो और कानून की हुक्मरानी वापस आए। मुल्क में मुअत्तल बुनियादी इंसानी हकूक़ दोबारा बहाल हों। सेनेटर एजाज चौधरी के प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी न होना काबिल मज़म्मत है। अगर हाउस यानी सेनेट इस पर कोई कार्रवाई नहीं करता
تو میں یہ کہنے میں حق بجانب ہوں کہ پاکستان میں جمہوریت، آئین اور قانون کا مکمل جنازہ نکل چکا ہے۔ یہ بات ٹھیک ہے، عمران خان ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے نا کہ یہ جو گیلانی صاحب ہیں وہ کچھ نہیں کر سکتے اس کے اوپر، کیونکہ وہ نوکری کر رہے ہیں، وہ ہارے ہوئے ہیں۔ گیلانی صاحب خود ہارے ہوئے ہیں، ان کے بیٹے ہارے ہوئے ہیں، ساری سیٹیں فارم 47 کی کسی اور کی دی ہوئی ہیں۔ جب کسی اور کی دی ہوئی ہیں تو پھر آپ کی کوئی حیثیت اور اوقات نہیں ہوتی، پھر آپ نے ملازمت کرنی ہوتی ہے، آپ نے نوکری کرنی ہوتی ہے۔ جو مالک کہتا ہے آپ کہتے ہیں میں خادم، میں نوکر، میری آل اولاد آپ کی خادم اور نوکر۔ تو یہ نوکری کر رہے ہیں سارے، نواز شریف سے لے کے، گیلانی سے لے کے، زرداری اور بلاول سے لے کے اور نیچے تک جو ان کے لوگ ہیں سارے نوکری کر رہے ہیں بیچارے۔ ان کو نوکری پہ کسی نے رکھا ہوا ہے۔ تو گیلانی ایک پروٹیکشن آرڈر جاری کرتے ہیں، پنجاب حکومت کے ماتحت سپرنٹینڈنٹ جیل اس کو جوتے کی نوک پہ رکھتا ہے۔ کیوں؟ ظاہر ہے اس کو کانفیڈنس ہے، وہ اس کو پتہ ہے نا سپرنٹینڈنٹ جیل کو کہ یہ کس کے پاس جائے گی کنٹیمپٹ اپلیکیشن، عالیہ نیلم صاحبہ کے پاس جائے گی، تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ اچھا، عالیہ نیلم صاحبہ کے بعد یحییٰ افریدی صاحب کے پاس چلی جائے گی، اوہو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ تو یحییٰ افریدی صاحب کے پاس جائے، عالیہ نیلم صاحبہ کے پاس جائے، کوئی معاملہ عامر فاروق صاحب کے پاس جائے، کوئی حکومت کو، حکومتی اداروں کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ اس لیے وہ ہر آئین اور قانون کی چیز کو جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں، جوتے کی نوک پہ بھی نہیں بلکہ جوتے کے نیچے مسل دیتے ہیں، کہتے ہیں یہ اوقات ہے تمہارے آرڈرز کی، نہیں مانتے، انہیں پتہ ہے کہ ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اس کے بعد عمران خان کہتے ہیں کہ عدلیہ، پولیس، ایجنسیز، FIA سب کو اپنے اصل کاموں سے ہٹا کر صرف اور صرف PTI کو کچلنے پر لگا دیا گیا۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ایک عامر کا حکم ہی ملک میں قانون ہے، جبکہ آئین اور منتخب نمائندوں کی کوئی وقت نہیں رہ گئی۔ انصاف کی فراہمی کسی بھی مملکت کو چلانے کے لیے بنیادی تقاضا ہوتا ہے، مگر یہاں 26ویں آئینی ترمیم کر کے عدلیہ کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے گئے ہیں۔ پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت کو سرنگوں کر دیا گیا ہے اور کورٹ پیکنگ کی جا رہی ہے، یعنی مرضی کے جج جو ہے وہ بھرتی کیے جا رہے ہیں عدالتوں میں۔ صرف مجھے سزا دینے پر ججز کو نوازا جا رہا ہے اور میرٹ کی دھجیاں بکھیرنے پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کا تقرر کیا جا رہا ہے، بالکل نامزد کیا گیا۔ شاہ رخ ارجمن جو توشخانہ 2 سن رہا ہے، جو عدت کیس سے بھاگ گیا تھا فیصلہ سنانے سے، اس کا نام ہمایوں دلاور، جس نے عمران خان کو سزا دی تھی 5 اگست کو، اور عمران خان موجود بھی نہیں تھے، اور جس طرح سے عمران خان کو گرفتار کیا گیا۔ اور پھر اعظم خان صاحب سیشن جج، جن کے پاس استغاثہ والا کیس ہے 26 نومبر والا، جو اس سے پہلے عدت کیس کی اپیل سن چکے ہیں، وہ جو ناقابل سماعت قرار دیا تھا نصر من اللہ صاحب نے، وہ تو یہ 3 جج ڈسٹرکٹ جوڈیشری سے ہوئے ہیں۔ چوتھے وہ بعد میں منصور علی شاہ صاحب، اور انہوں نے نام دیا ہے جج جواد عباس صاحب کا، راجہ جواد عباس صاحب کا۔ ان چاروں میں سے اگر دیکھیں تو واحد جو میرٹ کے اوپر نام ہے وہ راجہ جواد عباس کا ہے، جو لائق ہیں، جو ایک اچھے جج ہیں، جو زبردست جج ہیں، جو لائق جج ہیں، جن کو چیزوں کا پتہ ہے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں لایا جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے اس کا کرائٹیریا کیا ہے، کہ ان کو لایا جائے گا جو کہ عمران خان کے خلاف سزائیں سنانے والے ہیں، 2 نمبر فیصلے دینے والے ہیں، جو استعمال ہونے والے ہیں، جو ماننے والے ہیں، جو سر جھکا کے نوکری کرنے والے ہیں۔ یہ اس وقت معیار بن گیا ہماری عدالتوں میں ججوں کی بھرتی کا، اور یہ اس وقت ہمارے ملک کے اندر اداروں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ عمران خان کہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ میں انصاف کا بالکل قتل عام کر کے رکھ دیا تھا، اس کے بعد عدلیہ سے انصاف کی توقع ختم ہو چکی ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ سپریم کورٹ بنیادی اور انسانی حقوق کا دفاع کرے۔ کون؟ یحییٰ افریدی صاحب؟ کون یحییٰ افریدی صاحب؟ جن کو نون لیگ نے لگایا ہے وہ؟ واہ خان صاحب، آپ بھی بہت سادہ ہیں۔ اس کے بعد عمران خان کہتے ہیں کہ سویلین کے ملٹری ٹرائل کے بین الاقوامی اور ملکی قوانین میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ہمارا دوسرا مطالبہ ہے کہ 26 نومبر اور 9 مئی کے واقعات کی جوڈیشل کمیشن کے ذریعے آزاد انکوائری کروائی جائے۔ مجھے معلوم ہے کہ ان واقعات کا ماسٹر مائنڈ کون ہے، یہ وہی ہیں جنہوں نے 9 مئی کی CCTV فوٹیج غائب کیا ہے۔ حکومت کی جانب سے جوڈیشل کمیشن کی مخالفت کی کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی، ماں سوائے اس کے کہ وہ خود اس واقعے میں شامل ہیں۔ میں نے اسد قیصر اور عمر ایوب کو اپوزیشن جماعتوں سے رابطہ کرنے کی ہدایت کی ہے۔ اپوزیشن جماعتوں سے رابطہ کر کے انہیں مذاکراتی عمل اور ہماری سیاسی پوزیشن سے متعلق اعتماد میں لیا جائے۔ فارم 47 کے تحت وجود میں آنے والی حکومت عوام کے دکھوں کا مداوع نہیں کر سکتی۔ پورے پاکستان میں بلوچستان ماڈل نافذ کر دیا گیا ہے۔ جب تک بلوچستان میں منتخب لوگوں کی حکومت نہیں آئے گی، حالات پرسکون نہیں ہوں گے۔ بلوچستان میں ریاستی ظلم قابل مذمت ہے۔ عوامی مسائل کا حل کبھی بھی بندوق اور فوج نہیں ہوتا۔ یہی معاملہ اب باقاعدہ باقی ماندہ ملک کا بھی ہے۔ مجھ پر دباؤ ڈالنے کے لیے القادر جیسے جھوٹے مقدمات بنائے گئے ہیں۔ پاکستان میں جنہوں نے اربوں روپے چوری کیے وہی حکمران بن گئے ہیں، صرف اسی لیے کہ انہوں نے ڈیل کی ہے۔ نواز شریف کے بیٹے نے 9 ارب کا فلیٹ ملک ریاض کو 18 ارب روپے میں بیچا۔ سوال تو یہ ہے کہ نواز شریف کے بیٹے کے پاس 9 ارب کہاں سے آئے؟ پاناما میں ان سے جو رسیدیں مانگی گئیں وہ آج تک نہیں دی گئیں۔ قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ مل کر حدیبیہ پیپر ملز میں اربوں روپے کی منی لانڈرنگ معاف کروائی گئی۔ نیب ترمیم بحال کر کے قاضی فائز عیسیٰ نے میوچل لیگل اسسٹنس کی
قانونی حیثیت کو ختم کیا کیونکہ خود اس کے بینیفیشری تھے۔ قاضی فائز عیسیٰ کی لندن میں جو پراپرٹیز ہیں اس کا انہوں نے حساب نہیں دیا۔ نواز شریف کے پاس 9 ارب کہاں سے آیا اس کا بھی ہم حساب مانگتے ہیں۔